من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارا چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکیں آج کی سب سے پیاری احادیث سے پہلے اتنی سی گزارش ہے کہ جلدی سے ہمارے پیج اور چینل کو سبسکرائب کریں پیج کو لائک اور ہمارے جو میسنجر میں جوائن ہو جائیں تاکہ جتنی بھی مشکلیں جتنی بھی پریشانیاں ہیں ان شاء اللہ الحمد للہ میں آپ کے ساتھ آپ کی بہن مل کر آپ کی ہیلپ کر سکوں اور انشاءاللہ جتنی مجھ سے مدد ہو سکے میں اپنے بہن بھائیوں کی مدد کروں گی آج سب سے پیاری حدیث اور سب سے پیاری جو دعا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی اور کوشش کرتی ہوں اور امید بھی کرتی ہوں کہ آپ میری جو تمام احادیثیں لوگوں تک پہنچائے تاکہ آخرت میں آپ کے لیے وسیلہ بنے حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس گھر کے دروازے رشتہ داروں کے لیے بند اور جس گھر میں رات دیر تک جاگنے اور صبح دیر سے اٹھنے کا رواج ہو وہاں رزق کی تنگی بے برکتی کو کوئی بھی نہیں روک سکتا صحیح مسلم ٹھیک ہے گانے حرام فلمیں حرام ٹھیک ہے ان چیزوں سے اگر آپ اجتناب کرتے ہیں ان چیزوں کو چھوڑ دیتے ہیں تو انشاءاللہ اتنا رزق آتا ہے آپ کی سوچیں کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھوئیں کھانا کھانے کے بعد ہاتھ دھوئیں انشاءاللہ اتنا رزق آئے گا آپ کی سوچیں چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں ان چیزوں کو اپنا معمول اور سنت سوچ کے یہ کہ یہ سنت مبارک ہے تو کریں انشاءاللہ اللہ پاک کی رحمت اور برکت خود بخود آپ کے ساتھ جڑ جائے گی اور کوئی شخص کوئی بھی آپ کو ایسا نہیں ہے جو آپ کا رزق ختم کر سکے تو ونعوذ باللہ تو یہ ضرور کیجیے گا آج جو وظیفہ میں آپ کو بتانے لگی ہوں بہت اعلیٰ بہت پیارا اور یقین مانیں اگر آپ یہ صحیح طریقے سے وظیفہ کریں تو آپ کو کسی بھی قسم کی مشکل پریشانی بندش آپ یقین مانیں آج کل مسئلہ ہے پسند کی شادی کا کوئی کہتا ہے پسند کی شادی کا وظیفہ بتا دیں اگر کوئی نوجوان لڑکا لڑکی یا بہن بھائی ہو تو ان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ان کی پسند کی شادی ہو جہاں بھی وہ چاہتے ہیں ان کی وہاں پر شادی ہو یا کوئی اس کا پیارا یا کوئی روٹ گیا ہے ناراض ہو گیا اس کو منانے کے لیے وظیفے کیے جاتے ہیں لیکن یہاں پہ عمل کی بات ہے میں آپ کو صرف عمل اس لیے بتاتی ہوں کہ اس کی طاقت بہت زیادہ ہوتی ہے وظیفہ بھی بہت اعلیٰ ہے آپ چاہیں تو اس کو وظیفوں کی طرح کر لیں آپ چاہیں تو میرے بتائے ہوئے طریقے سے بھی کر لیں تو آپ کی اپنی مرضی ہے میں نے دونوں طریقے بتاتی ہوں آپ وظیفہ بھی کر سکتے ہیں اور آپ وظیفے میں یہ ہوتا ہے کہ آپ چلتے پھرتے بھی کر سکتے ہیں میرا عمل اور وظیفے جو ان سے ہوتے ہیں ان کی اپنی ایک طاقت ہوتی ہے عمل جو ان سے پڑھائی ہے وہ عمل کی طرح کرے تو اس کا اپنا ایک جو ہے رتبہ ہے اور عمل عامل عامل سے ولی کے اوپر جاتا ہے تو اللہ کے نیک بندے عامل جو ہوتے ہیں وہ ولی کا رتبہ لیتے ہیں آج کل تو فیک عامل فیک لوگ ظالم لوگ لوگوں کو پاگل بنانے والے عزتیں پیسہ وقت برباد کرنے والے عامل تو بنا اس بلا میں نے بہت بڑی کوشش کی ہے کہ اپنے بہن بھائیوں کو وہ رستہ دکھاؤں جو ان کے لیے معتبر اور اعلیٰ ہے نہ کہ وہ رستے جو عامل لوگوں نے آج کل ڈھونگ بنایا ہوا ہے کچھ ان کو سمجھ ہے نہیں اور غلط ملت باتیں کر کے یہ کر لو وہ کر لو نہیں ایسا کچھ نہیں ہے آج کا جو وظیفہ ہے بہت اعلیٰ ہے رشتوں کی بندش کی ختم کے لیے بھی بہت اعلیٰ ہے صرف 99 مرتبہ آپ نے یہ عمل کرنا ہے لفظ غور سے سن لیں حسبی ربی جل اللہ یہ بات ہے کہ اللہ کے جلال یا اللہ کو پکارا جاتا ہے اس کے اندر اتنی طاقت ہے کہ آپ کی سوچیں اور میں اس بات کی قسم اٹھاتی ہوں کہ انشاءاللہ جس کے لیے بھی یہ عمل آپ کریں گے چاہے وہ آپ کا کتنا بھی پیارا اور اٹھا ہوا ہے ناراض ہے سالوں سال میں کہتی ہوں کوئی آپ سے 10 سال 20 سال 25 سال جتنی بھی آپ کی عمر ہے آخری عمر کے لمحوں میں بھی آپ اس کو پکاریں گے تڑپتا ہوا آپ کے پاس آئے گا شادیوں کے لیے بھی جہاں پر بھی آپ چاہتے ہیں دل میں توکل کر کے اللہ سے فریاد کریں اللہ کو جو ہے منانے کی کوشش کریں حسبی ربی جل اللہ تو یقین مانیں اللہ کی ذات آپ کی آواز سنتی ہے تہجد کے وقت اللہ پاک تو خود کہتے ہیں تہجد کے وقت میرا بندہ مجھے پکار ہے تو میں فٹافٹ اپنے بندے کے پاس چلا جاؤں ساتھ میں آسمان پہ اللہ پاک آ کے کہتے ہیں کون ہے میرا بندہ جو مجھ سے مدد مانگتا ہے کون ہے میرا بندہ جو مجھے پکارتا ہے کون ہے میری رحمت اور برکت کے لیے مجھے آواز دیتا ہے مجھے پکارتا ہے مجھ سے دعا کرتا ہے میں اس کی فریاد پوری کروں عمل تہجد کا ٹائم کریں ذکر کم از کم 100, 101 یا 99 مرتبہ 99 تو اتنی مرتبہ آپ یہ عمل کریں اور اول آخر دروشی پڑھیں آپ یقین مانیں جس مقصد کے لیے بھی آپ عمل کرو گے وہ کام ہے اگر میاں بیوی کا کوئی مسئلہ ہے کوئی پریشانی ہے تو وہ چلتے پھرتے کریں ٹھیک ہے تصور میں اپنے پیارے کو یاد کر کے کریں تو یہ وظیفہ ہے
अगर रिश्तों की बंदिश है तो चलते फिरते करें तो ये वजीफा है, अगर ये तरीके से बैठ के तहज्जुद के टाइम करें तो ये अमल है, अमल में आपने जो है कपड़े साफ, खुशबू और खामोशी और कोई शोर गुल ना हो, अल्लाह से खास आपका तल्लक हो, दो रकत नफल नफाल अहाजिद आप अदा कर सकते हैं और उसके बाद जो सा है आप सजदे में जाकर आप दुआ कर सकते हैं, तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक आपकी फरे अव्वल आखिर दुरूद शरीफ लाजिम पढ़े, एक मरतबा, तीन मरतबा, सात मरतबा, ग्यारह मरतबा, 33 मरतबा, ये लिमिट है दुरूद शरीफ की, ताकत है दुरूद शरीफ की, जितना आपको प्यारा लगे उतना आप पढ़ लें। और जो है पढ़ाई, छोटी सी पढ़ाई है करें, आपने अगर जिस प्यारे के लिए आप अमल कर रहे हो उसका तसव्वुर बांध के भी अमल कर सकते हैं, अगर आप रिश्तों की बंदिश या अपनी पसंद की शादी के लिए कर सकते हैं तो जिस जिस के लिए आप ये अमल कर रहे हैं उनका नाम लेके अमल करें, ठीक है, जिसका नाम हस्बी रब्बी जल्लल्लाह के बाद लास्ट में आप नाम ले सकते हैं, अपना नाम, अपनी वालदा का नाम, और जिसके लिए अमल करें उनका नाम भी ले सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो यकीन माने कोई भी आपको इस अमल से दूर नहीं कर सकता, अल्लाह पाक की जात के अलावा कोई है जो आपकी मदद कर सके मेरे रब के अलावा, तो बस तवक्कुल कामिल करके ये अमल करें, इंशाल्लाह 2 माह के अंदर अंदर आपकी शादी ना हुई तो फिर कहिएगा, रिश्तों की बंदिश इतनी भी हो वो भी खत्म, पसंद की शादी का मसला हो वो भी खत्म, अपने प्यारों को बुलाने का तो वो एक दिन का ही अमल है, दिल चाहे 3 दिन करें, दिल चाहे तो एक दिन, एक दिन में जब वाजिया फर्क आए तो बस आप बंद कर दें, क्योंकि ये जलाली अमल है, इसकी लिमिट मैंने इसलिए कम बताई है क्योंकि ये बहुत तकलीफ या जैसे किसी के अंदर जलन पैदा कर देता है या आग लगाता है दिलों को, दिमाग को, तो वो आग की तरफ पलटते हैं, तो बस इतना ही अमल, मतलब कि पढ़ाई इतनी करें, ना ज्यादा ना कम, अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा अपनी बहन को, और किसी भी वक्त अमल कर सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके साथ मिलकर अमल करूं तो अपनी बहन को याद रखें और कमेंट्स बॉक्स में चैनल को सब्सक्राइब करके तो जरूर बात करें, इंशाल्लाह मैं आपकी भरपूर मदद करूंगी, जज़ाकअल्लाह खैरा।